شوکت فیبرکس والے ہمارے برادران بھائی ناصر، بھائی زاہد اور جتنے احباب ہیں ان کی طرف سے کچھ فرمائشی کلام مجھے دیے گئے ہیں، آئیے کوشش کرتے ہیں کہ ان کے لکھے ہوئے کلاموں میں سے ہم کچھ پڑھیں۔ سب سے پہلے اعلی حضرت کا کلام، یہ کہہ رہے پرانی طرز، پرانی طرز کون سی؟ شاید یہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، کون سی بھائی؟ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے چمکائیے آقا مجھ کو بھی در پاک پہ بلوائیے آقا، سینے میں وہ کعبہ تو بسے دل میں مدینہ، آنکھوں میں میری آپ سما جائیے آقا، چمک تجھ سے پاتے ہیں آنکھوں میں چمکے دل میں آ جا، اے شمع جمال مصطفی میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے عرش سے عرش پر جانے والے، تمہیں نعمت رب سب دلوانے والے، تیرے آگے سب ہاتھ پھیلانے والے، چمک تجھ سے پا مثل تیرا کرم جان بے عزت غلاموں پہ ہر دم ہے تیری عنایت، وہ گلشن وہ صحرا دریا کے پربت برستا نہیں، برسانے برسانے
سے اپنی تجھے سدم اترنا مدینے کے ذات ذرا سنبھل سنبھل مدینہ منور مدینہ منور سواری سے اپنی کے وہاں تھا میرے مصطفیٰ حرم کی زمین اور قدم اگر پاؤں بناتا سر کو پاؤں تھک جاتے اگر پاؤں بناتا سر کو سر کے بل جاتا مگر زوف نے جانے نہ دیا سر تو سر جان سے جانے کی مجھے حسرت ہے موت نے ہائے مجھے جان سے جانے نہ دیا رے سر کا موقع ہے چلنا تو یہاں بے ادبی گئے رے سر کا موقع ہے تڑپ کر جو میں نے صدا یہ لگائی یہ مشکل کشا کیجے مشکل کشا تڑپ کر جو میں نے صدا یہ لگائی مشکل کشا کیجے مشکل پر جو سدا آقا کی رحمت یہ پیغام لائی آبائی شفاعت ساعت اپنائی ذرا جو مردہ کہے تم کو وہ مردہ ہے بلبلہ تو زندہ ہے بلبلہ تو زندہ ہے بلبلہ تو زندہ ہے بلبلہ تو زندہ ہے
تماشا دیکھے دیدائے کور کو کیا آئے نظر کیا دیکھے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے غلامی رسول میں غلامی رسول میں اور کیا کیا قبول ہے غلامی رسول میں اور بتاؤ نہیں یار مجھے بتا ہے نماز بھی قبول ہے غلامی رسول میں نماز بھی قبول ہے پنج وقت نماز انشاءاللہ با جماعت انشاءاللہ بولو غلامی رسول میں نماز بھی قبول ہے اور کیا قبول ہے نماز کے علاوہ غلامی رسول میں گھڑی بھی قبول ہے یہ آواز کم کیوں ہو گئی غلامی رسول میں بھائی کئی چیزیں ہیں سبحان چلو آج آپ نیت کر لو آپ نے امامہ کہا نا انشاءاللہ نیت کر لو آج غلامی رسول میں امامہ بھی قبول ہے سبحان تب بنتا ہے بندہ غلام سبحان اللہ کھوکھلے نعرے نہیں لگانے حقیقی غلام بننا ہے انشاءاللہ دیکھو میں آپ کو بات بتاؤں میں ترنم بتاتا ہوں حضور نے تو ہمیں یاد عمر بھر رکھا ہمیں حضور کا لیکن خیال کو صرف دعوے مثال کوئی نہیں دیار عشق میں لیکن بلال کوئی اور صبح صبح اٹھ کر آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر ہنسنے کی بات ہے بے شرم یہ ہنسنے کا مقام آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر غلامی رسول میں محبی قبول ہے اور داڑھی کو چھیل چھیل کے طرح الٹا گھماؤ تاکہ اور کلین ہو جائے ذرا اور لسلا ہو جائے اور پھر اسی داڑھی کو کہاں باہ دیتے ہیں اور دعویٰ کرتے ہیں غلامی رسول میں موت بھی قبول بھائی موت کی بک بک باری آئے گی تو موت بھی قبول ہے انشاءاللہ فی الحال جو قبول کرنے کی چیزیں وہ تو قبول کرو ہم لوگ بس کھوکھلے نعرے لگاتے ہیں زبان پہ صرف ہے دعوے مثال کوئی دیار عشق میں لیکن بلال کوئی نہیں کتنا ظلم ہو رہا تھا لیکن وہ احد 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 کہہ رہے تھے اور ہوا کیا پھر حضور نے خریدا ریوارڈ کیا ملا دیکھو نا آج بلال استعارہ ہے عشق کا میرے پیارے بھائی غور کرو ایک نئے دن ہم کو مرنا ہے کیا ہی اچھا ہو کہ حضور کے نام میں حضور کی یاد میں مریں حضور کا ذکر کرتے ہوئے حضور کی یاد کرتے ہوئے حضور کی سنتوں پر چلتے ہوئے چہرہ بھی ایسا بنا لیں کہ کل قبر میں جائیں تو فرشتے بھی دیکھ کر کہیں گے حضور کا غلام ہے نہیں سمجھا رہا پیارے بھائیو آج کے دن میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا را اپنی زندگی پہ ترس کھائیں اور آ جائیں حضور کی محبت میں اور چھوڑیں یہودیوں اور نصرانیوں کے طریقوں کو اور پیارے مدینے والے آقا کے طریقوں کو اپنا لیں ان کو راضی کر لیں دیکھو آج راضی کر لو گے تو بات بنے گی ورنہ یہاں بیٹھ کر ناطے سننے سے کوئی مطلب مجھے لگتا کہ کوئی ظاہری فائدہ نظر آئے اگر دل کے اندر بات نہیں اتر رہی تو فائدہ کیا تو آج جتنے بھی بیٹھے ہیں یہ غور کریں گے انشاءاللہ
اور اپنی زندگی کو انشاءاللہ اچھا بنانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. اور بس اللہ تعالیٰ ہمت فرمائے. آمین ثم آمین. دیکھو غلام نبی کی بات ہو رہی ہے کہ غلام نبی خلد میں جا بسے گا جہنم میں آقا کا منکر جلے گا. اور جو سنی گئے وہ تو ہمیشہ کہے گا رہے گا یوگی ملتا چرر چرر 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 گا. بڑے خاک وہ جائیں جلے جانے چمکانے والے.